سب کے خطاؤں کو ہم سب کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔
سب سے پہلے آج کے خطبہ جمعہ میں ہم ان بات اور اس اہم نقطے کو آپ کی خدمت میں پیش کریں گے کہ ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری نبی اور آخری رسول ہیں۔ پہلے اس نقطے پر انشاءاللہ العزیز ہم اپنی گفتگو پیش کر کے اس کے بعد خطبہ جمعہ کو آگے بڑھائیں گے۔ سب سے پہلے بنیادی بات یہ جان لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری کیا۔ آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے شروعات کی، نوح علیہ السلام بھی آئے، موسیٰ علیہ السلام بھی آئے، عیسیٰ علیہ السلام بھی آئے، ابراہیم علیہ السلام بھی آئے، اسماعیل علیہ السلام بھی آئے، ایوب علیہ السلام آئے۔ علماء کرام کے مطابق 124,000 انبیاء کرام اس دنیا کے اندر مبعوث ہوئے، اور ان تمام انبیاء کرام میں اولو العزم انبیاء ہیں جو پانچ نبی میں بڑے مشہور ہیں، اور ان پانچ نبیوں میں سب سے بڑے جو نبی ہیں وہ ہم سب کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا انا سید ولد آدم ولا فخر، میں ساری انسانیت کا سردار ہوں، اس میں کوئی فخر کی بات نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر کے مبعوث کیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ نے ایک کتاب اتاری جس کو قرآن مجید کہا جاتا ہے، اور اس قرآن مجید کو سمجھانے کے لیے، فہم و تفہیم کے لیے اللہ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی انتخاب کیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے فرمان کے مطابق اس قرآن مجید کو دنیا والوں کے سامنے پیش کیا اور سمجھایا، اور اس کتاب عزیز کے بارے میں اللہ نے یہ کہا لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، اس قرآن عزیز کے آگے نہ کوئی باطل آ سکتا نہ اس کے پیچھے کوئی باطل آ سکتا ہے۔ اللہ نے یہ فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اللہ نے کہا یہ وہ کتاب ہے قرآن مجید جس کے بارے میں کسی کو شک اور شبہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آخری نبی امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا، اور اللہ نے یہ کہا ما کان محمد احد من رجالکم، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، اللہ نے کہا کہ تم جتنے مردوں میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، کسی کے والد نہیں ہیں، لیکن یہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں، چاہے خاتم بھی ہے اور خاتم بھی ہے، دونوں کے معنی ایک ہی ہوتا ہے، جس کو ہم اور آپ کہتے ہیں سیل، مہر لگا دینا۔ اگر کوئی لفافہ، کوئی خط ہے، اس کے اوپر مہر لگا دی جاتی ہے تو اس کا پیغام، مقصد یہ ہوتا ہے کہ اب اس کے اندر نہ کوئی چیز آ سکتی ہے نہ اس میں سے کوئی چیز نکالی جا سکتی ہے۔ محمد عربی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سیل، ایک مہر ہیں۔ اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس دنیا میں نہ کوئی نبی آیا ہے نہ کوئی نبی آئے گا، نہ کوئی کتاب آئے گی، نہ کوئی شریعت آئے گی، نہ کوئی دین آئے گا، نہ کوئی وحی آئے گی، نہ اللہ کی طرف سے کوئی فرشتہ اللہ کا پیغام لے کر کے آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے کہا کہ اے لوگوں میں نے اپنا یہ دین مکمل کر دیا ہے، کتاب بھی مکمل ہے، دین بھی مکمل ہے، نبی بھی آخری نبی ہے۔ دیکھو ان بنیادی باتوں کو جاننا بہت ضروری ہے، ورنہ بہت ساری باتیں ہم اور آپ سمجھ نہیں پائیں گے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، اللہ کے کلام کو پڑھیں، آیات بہت ساری ہیں، میں ان تمام آیات کا استحصاء نہیں کر سکتا ہوں، میں چند آیات اور چند اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں حدیث پیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ یوں فرمایا وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے، آپ ڈرانے والے بھی ہیں، بشارت دینے والے بھی ہیں۔ آپ سے پہلے جتنے انبیاء ہیں نا، خاص قوم کے لیے ہوتے تھے، خاص علاقے کے لیے ہوتے تھے، خاص شہر کے لیے ہوتے تھے، خاص بستی کے لیے ہوتے تھے، خاص قبیلے کے لیے ہوا کرتے تھے۔ کوئی نبی عراق کے لیے آیا، کوئی نبی فلسطین کے لیے آیا، کوئی نبی مکے کے لیے آیا، تو کوئی نبی کہیں کے لیے آیا، کوئی نبی قرب و جوار کے لیے آیا، کوئی کہیں کے لیے آیا، کوئی نبی مصر میں آیا، کوئی نبی کہیں اور آیا، اور ان
انبیاء کی جو ہے وقت بھی متعین ہوتی تھی، وقت بھی محدود ہوا کرتا تھا، لیکن ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے بحر و بر کے لیے آئے، انس و جن کے لیے آئے، اور اسی طریقے سے عام و خاص کے لیے آیا، فقیر و امیر کے لیے آئے، اور اسی طریقے سے امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام عرب و عجم کے لیے آئے، پوری انسانیت کے لیے، پوری دنیا کے لیے، سارے جہان کے لیے، کل کائنات کے لیے اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا ہے. اور اب سبحان اللہ، ایک بات یہاں پر یاد رکھیں تو بات سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. نبوت کا جو منصب ہے، نبوت کا جو مقام اور مرتبہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی محنت سے، کسی کی جد و جہد سے، کسی کی کوشش سے، کسی کی ریاضت سے اللہ نبوت نہیں دیتا ہے، بلکہ نبوت یہ اللہ کی خاص عطا ہوتی ہے، اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے. ایک آدمی محنت کر کے عالم بن جائے گا، مفسر بن جائے گا، مبلغ بن جائے گا، محدث بن جائے گا، فقیہ بن جائے گا، امام بن جائے گا، داعی بن جائے گا، سب کچھ بن جائے گا، نبی نہیں بن سکتا. یاد رکھو یہ بنیادی باتوں کو ذہن میں رکھیے. ایک آدمی دنیا کے اندر سب کچھ بن سکتا ہے، نبی نہیں بن سکتا ہے. نبی بننے کے لیے صلاحیت کی، قابلیت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص عطا کردہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اللہ نے کہا اللہ اعلم حیث یجعل رسالہ، اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا اللہ کسے کو نبی بنائے. اللہ جس کو نبی چننا ہوتا، پروردگار اس کو نبی چن لیتا ہے. اس کے بعد میرے بھائیوں، اب تک کی باتوں کا خلاصہ یہ نکلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کا دروازہ بند کر دیا، رسالت کا دروازہ بند کر دیا. ان باتوں کو ذہن میں رکھیں. اب میں اپنی گفتگو آگے بڑھا رہا ہوں. 1440 سال سے لے کر کے امت محمدیہ کا یہ متفقہ عقیدہ، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس عقیدے میں امت کے کسی فرد کو اختلاف نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کا دروازہ بند کر دیا ہے. آخری نبی آ کر کے چلے گئے، آخری رسول آ کر کے چلے گئے، جن کا نام نام اسم گرامی محمد الرسول اللہ کہو صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس عقیدے پر امت محمدیہ 1440 سے چلی آ رہی الحمدللہ، اور اس عقیدے پر امت کے کسی فرد کو اختلاف نہیں ہے. یہی وجہ آج ہم اور آپ دیکھیں گے. امت محمدیہ کا ایک عقیدہ یہ بھی ہے، اگر کوئی آدمی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتا ہے، آخری نبی نہیں مانتا ہے، آخری رسول نہیں مانتا ہے، تو ایسا آدمی کافر ہے، ہندو ہے، غیر مسلم ہے، اسلام سے خارج ہے، مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. مسلمان ہونے کے لیے لازم اور ضروری یہ ہے کہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بھی مانے، آخری نبی بھی مانے، رسول بھی مانے، آخری رسول بھی مانے. اور یہ عقیدہ رکھیں سبحان اللہ کہ اب امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. ختم نبوت یہ ایمان کی روح ہے، ختم نبوت یہ ایمان کی جان ہے. اور میں میرے بھائیوں اپنی گفتگو آگے بڑھاتے ہوئے، میں نے جیسے کہا اللہ کے کلام میں آیات بھری پڑی ہیں، امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں احادیث بھری پڑی ہیں، لیکن میں انشاءاللہ تبارک و تعالی چند احادیث پیش کر کے انشاءاللہ کچھ باتیں اور میں رکھنا چاہوں گا. پوری توجہ میں آپ حضرات کی، آپ بھائیوں کی چاہتا ہوں. ایک حدیث اللہ کے نبی نے فرمایا لم یبق من النبوۃ الا المبشرات، امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ اب نبوت کا دروازہ اللہ نے بند کر دیا، کوئی نبی نہیں آئے گا، البتہ مبشرات باقی رہیں گی. صحابہ کرام نے کہا ومن مبشرات یا رسول اللہ، یہ مبشرات کیا چیز ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا الرؤیا الصالحہ، یہ نیک خواب ہیں، اچھے خواب ہیں. نیک خواب کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی مومنوں کو بشارت دیتے رہتا ہے. دیکھو اللہ کے نبی نے یہ فرمایا نبوت کا دروازہ تو اللہ نے بند کر دیا ہے، لیکن اہل ایمان کو نیک خواب، صالح خواب آتے رہیں گے. اور اللہ تبارک و تعالی نیک خواب کے ذریعے سے امت کے لوگوں کو بیدار کرتا رہے گا. چنانچہ علماء نے یہ متفقہ عقیدہ بنایا ہے کہ انبیاء کا جو خواب یہ سچا ہوتا ہے، اور انبیاء کے خواب سے ہٹ کر کے کسی اور کا اگر خواب ہے، سچ بھی ہو سکتا ہے اور جھوٹ بھی ہو سکتا ہے. اور ایک اور روایت دیکھتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، بڑی اہم روایت ہے.
اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان مثلی و مثل الانبیاء من قبل، اللہ کے نبی نے فرمایا میری مثال، اور حدیث کو سننا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری مثال اور مجھ سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ان کی مثال اس آدمی کی طرح جس نے محل بنایا، ایک گھر بنوایا، اس نے ایک گھر بنایا ایک محل بنایا، اچھا اللہ کے نبی نے فرمایا محل بڑا خوبصورت بنایا، محل بڑا اچھا بنایا، محل بنانے کے بعد لوگوں سے کہا کہ آؤ ذرا میرے گھر کا دیدار کرو، میرے محل کا دیدار کرو، اس نے کیا کیا محل کے ایک کونے میں ایک اینٹ کے برابر خالی جگہ چھوڑ دیا، ایک اینٹ کے برابر اس نے خالی جگہ اس نے چھوڑ دی، لوگ آ رہے ہیں محل کو دیکھ رہے ہیں اور محل کی تعریف کر رہے ہیں، محل کی اچھائیاں کو بیان کر رہے ہیں، محل بڑا اچھا ہے، بلڈنگ بڑی خوبصورت ہے، لیکن لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے اتنی بڑی بلڈنگ بنائی ہے، اتنا بڑا محل بنایا ہے، یہ یہاں خالی جگہ کیوں چھوڑ دیا، اگر یہ خالی جگہ بھی پر کر دیتا نا بلڈنگ بڑی شاندار ہو جاتی۔ امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ایک جگہ جو خالی جگہ چھوڑی گئی تھی نا ایک اینٹ کے برابر، وہ میں ہوں، وہ میں ہوں۔ کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کا سلسلہ جاری کیا اور اختتام اللہ نے کس پر کیا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا۔ جیسے ایک محل اگر بنا دیا گیا ہے اور ایک اینٹ کے برابر خالی جگہ چھوڑ دی گئی ہے، محل خوبصورت نہیں رہے گا، ایسے قصر نبوت کی خوبصورتی کے لیے اللہ تعالی نے کیا کیا؟ آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا، اور اللہ کے نبی نے کہا وانا خاتم النبیین، میں نبیوں میں سب سے آخری نبی بن کر کے آیا ہوں۔ اور ایک اور بات یاد رکھیں، ایک اور بات یاد رکھیں، میں آپ کے گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو کون نہیں جانتا ہے، الہامی شخصیت، اللہ اکبر سبحان اللہ، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے کون واقف نہیں ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے عمر ابن خطاب کے اندر بے شمار صلاحیتیں عطا کی تھی، فکر و شعور کی صلاحیتیں، ایمانی غیرت کی صلاحیت، ایمانی جرات کی صلاحیت اللہ تعالی نے عمر ابن خطاب کے اندر عطا کی تھی، اور وہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، مائی عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میرے گھر میں، میرے کمرے میں، میرے گود میں سر رکھ کر کے آرام فرماتے تھے، آسمان سے آنے والی وہی عمر ابن خطاب کے مشوروں کی تائید کیا کرتی تھی، آسمان سے وہی آتی تھی، عمر ابن خطاب کے مشوروں پر اللہ کا کلام نازل ہوتا تھا۔ یعنی ایک نبی کے اندر جو خوبیاں ہونی چاہیے، جو کمالات ہونے چاہیے، جو اوصاف حمیدہ ہونے چاہیے، عمر ابن خطاب کے اندر موجود تھا۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کہا لو کان بعدی نبی، لو کان بعدی نبی لکان عمر، کہ اگر میرے بعد کوئی نبی آتا، نبوت کا سلسلہ جاری رہتا، نبی اگر میرے بعد آنا ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی عمر ابن خطاب کو نبی بناتا، اللہ عمر ابن خطاب کو نبی چن لیتا، لیکن نبی نے فیصلہ کن بات کہتے ہوئے کہا لا نبی یا بعدی، لا نبی یا بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، عمر کو بھی شامل کر لیا جائے، عمر کے اندر نبوت کی ساری صفات موجود ہیں، سارے اوصاف حمیدہ موجود ہیں، لیکن امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کا دروازہ بند کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیغام دے دیا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے کہ عمر بھی نبی نہیں بن سکتے۔ اور ایک اور روایت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اللہ کے حبیب نے کہے کہ فرمایا ان لی اسماء انا محمد وانا احمد وانا الحاشر وانا الماہی وانا العاقب الذي ليس بعد نبی، اللہ کے نبی نے فرمایا میرے بہت سارے نام ہیں، میرا نام احمد بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نام محمد بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نام حاشر ہے، قیامت کے روز اللہ سب سے پہلے مجھے اٹھائے گا، وَعَلَى الْمَاهِ میرا نام ماہی بھی ہے، اللہ میرے ذریعے سے کفر و شرک کو مٹائے گا۔ چنانچہ آپ دیکھیں جزیرے عرب کو اللہ تبارک و تعالی نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کفر و شرک سے پاک کر دیا تھا، اور اللہ کے نبی نے کہا میرا نام عاقب بھی ہے، اور عاقب کے معنی نبی نے خود کہا
الَّذِي لَيْسَ بَعْدَ نَبِي، جس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ یہ روایات آپ سنیے، ان احادیث کو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اور اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ میری باتوں کو اچھی طریقے سے سمجھنا، ان ساری روایات کو آپ سنتے ہوئے چلیے۔ اور ایک اور بات میں رکھنا چاہتا ہوں، وہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے، بات صاف ہوتا ہے ایک دم، آپ حضرات کا دماغ اور ذہن بالکل کھل جائے۔ وہ کیا ہے؟ ایک بار کی بات ہے، بخاری کی روایت ہے، سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے، وہ عمر ابن خطاب سے ملنے کے لیے گئے۔ اچھا، عمر ابن خطاب کے پاس گئے اور جا کر کے کہا، عمر چلو ذرا ایک بڑھیا سے ملاقات کر کے آتے ہیں۔ بڑھیا کا نام تھا ام ایمن۔ یہ کون تھی معلوم ہے؟ لونڈی تھی، یہ بڑھیا عورت تھی، ضعیف عورت تھی، اور امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ام ایمن سے بڑی محبت کیا کرتے تھے۔ ابو بکر نے کہا، عمر چلو ملاقات کر کے آتے ہیں۔ دونوں شیخ گئے، شیخین گئے، اور جا کر کے ام ایمن کے پاس پہنچے اور بات ہونے لگی، اتنے میں ام ایمن رضی اللہ عنہا رونے لگی۔ ابو بکر نے پوچھا، رونے کی وجہ کیا رضی اللہ عنہ؟ عمر ابن خطاب نے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ اس بڑھیا نے جو جواب دیا نا، ام ایمن نے جو جواب دیا، سونے کے پانی سے لکھ لیا جائے، آب زر سے لکھ لیا جائے، ام ایمن نے کہا، اللہ کی قسم، میرے رونے کی وجہ یہ ہے کہ آسمان سے وہی آیا کرتے تھے، اندر وہی قد انقطع من السماء، آسمان سے وہی آیا کرتے تھے جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے، امام الانبیاء کا انتقال ہو گیا، آسمان سے وہی کا آنا بند ہو گیا، میں اس لیے رو رہی ہوں۔ کیا پتا چلا؟ جب تک نبی زندہ تھے آسمان سے وہی آتی تھی، فرشتہ آیا کرتا تھا، امام الانبیاء علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، فرشتہ اللہ کا پیغام لانا چھوڑ دیا اور آسمان سے وہی آنا بند ہو گئی۔ میرے بھائیوں، یہ تمام باتیں آپ نے سن لی ہیں، میں نے اللہ کی کلام کی دو آیات اور امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تین اور چار حدیث میں نے پیش کی ہے۔ اب میں ایک اور بات پیش کرنا چاہتا ہوں، امام الانبیاء علیہ السلام نے پیشین گوئی کی تھی۔ کیا پیشین گوئی کی تھی؟ قیامت کے قریب بڑے بڑے فتنے پیدا ہوں گے، مال و دولت کا فتنہ، عورتوں کا فتنہ، بے حجابی اور بے پردگی کا فتنہ، عریانیت کا فتنہ، نہ جانے کیسے کیسے فتنے پیدا ہوں گے۔ امام الانبیاء علیہ السلام نے ان فتنوں میں یہ بھی فرمایا تھا، سیکون فی امتی 30 کذابون دجالون۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، قیامت کے قریب جو فتنے پیدا ہوں گے ان میں ایک فتنہ یہ بھی نوٹ کر لیا جائے، کہاں قیامت کے قریب میری امت میں 30 دجال پیدا ہوں گے، 30 کذاب پیدا ہوں گے، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والے دجال پیدا ہوں گے، کلہم یزعم انہ نبی۔ یہ جتنے دجال پیدا ہوں گے نا، یہ سب یہ خیال کریں گے کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ ارے ان سے کہہ دینا، اللہ کے نبی نے کہا، لا نبی یا بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا۔ چنانچہ آپ دیکھیے، امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کیسے پوری ہو گئی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام حجت الوداع سے واپس آئے، چند مہینوں کے بعد اللہ کے نبی بیمار ہو گئے، بستر مرگ پر گئے، اللہ کے نبی علیہ السلام ایسے بیمار ہو گئے جسے مورخین نے، سیرت نگاروں نے جسے مرض الموت کا نام دیا ہے۔ امام علیہ السلام بیمار ہو گئے، اور اس کے بعد 12 ربیع الاول کی تاریخ آتی ہے۔ 12 ربیع الاول کی تاریخ کو امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر جاتے ہیں۔ نبی کا انتقال کیا ہوا؟ ایک سے ایک فتنے کھڑے ہو گئے، چاروں طرف سے فتنوں نے امت کو گھیر لیا، اور ایسے موقع پر امت کی کشتی کو پار کرانے والے وہی کا اکیلے شخصیت تھے دنیا، جنہیں ابو بکر صدیق کے نام سے یاد کر دیے۔ انہوں نے جب زمام حکومت، زمام خلافت اپنے ہاتھ میں لی، مانعین زکات کا فتنہ، منکرین اسی طریقے سے آخری نبی مانے جانے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والے جو تھے، ان کا یہ فتنہ کھڑا ہو گیا، مدعیان نبوت کا فتنہ کھڑا ہو گیا، ایک سے ایک فتنوں نے جنم لے لیا۔ اللہ اکبر کیا کہا جائے؟ صدیق اکبر نے فتنوں کی سر کو بھی کیسے کی، اللہ نے کیسے شخص کو چنا تھا، صدیق اکبر کو
چنا تھا مسلمانوں کے خلیفہ بنے. کیا ہوا معلوم ہے؟ صدیق اکبر نے کہا سب سے پہلے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا مسیلمہ قذاب, اسود انسی نے, سجاہ نامی عورت نے, طلحہ اسدی نے, نہ جانے کتنے لوگوں نے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا. صدیق اکبر نے فتنہ کی سرگوبی کے لیے مسیلمہ قذاب کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے صدیق اکبر نے کسے چنا؟ اللہ اکبر, ابو جہل کے بیٹے اکرمہ کو چنا. اور وہ ابو جہل زندگی بھر نبی کے خلاف سازشیں کرتا رہا, اللہ کے نبی کی مخالفت کرتا رہا, امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے راستے میں کانٹا بنا رہا. ابو جہل کا بیٹا اکرمہ اللہ نے اسے ہدایت دی, سبحان اللہ, صحابی بن گئے. صدیق اکبر نے کیا کیا؟ ایک فوج روانہ کیا اکرمہ کی قیادت میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور کہا اکرمہ جاؤ اور مسیلمہ قذاب کی جماعت سے مقابلہ کرو, اور لوہوں پر الفاظ لکھو ابو بکر صدیق کے, رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. ذرا سنیے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پیغام. ابو بکر صدیق نے کیا کہا کہ اکرمہ جاؤ اور مسیلمہ قذاب کی فوج میں اگر عورتیں بھی شامل ہیں, بچے بھی شامل ہیں, بوڑھے بھی شامل ہیں, سب کو قتل کر دینا, بچوں کو بھی مار دینا, عورتوں کو بھی مار دینا, بوڑھوں کو بھی مار دینا, ان کے گھروں کو جلا دینا, ان کے مکانوں کو جلا دینا, ان کی کھیتیوں کو برباد کر دینا. ورنہ صدیق اکبر جیسا رحم دل آدمی, انہوں نے کبھی یہ پیغام نہیں دیا ہے. اسلام کا یہ پیغام ہے تم سے جو مقابلہ کرے اسی سے مقابلہ کرنا. لیکن صدیق اکبر نے کہا جس نے میری نبی کی نبوت پہ ڈاکہ ڈالا ہے, جس نے میری نبی کی نبوت پہ ڈاکہ ڈالا ہے, جاؤ اس کے پورے گھر کو تباہ کر دینا, پوری فیملی کو ملیا میٹ کر دینا, کوئی باقی نہیں بچنا, کھیتوں کو جلا دینا, مکان کو جلا دینا. اللہ اکبر, یہ صحابہ کرام کا عقیدہ ہے. آج دلیل مانگے جاتے ہیں, وہ احمد عیسیٰ نامی جھوٹا دجال سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر کے دلیلیں مانگا کرتا ہے. ارے مسیلمہ قذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا, صدیق کا ایمان ایسا تھا ہر چیز کا جواب نہیں دیا جاتا ہے, تلواریں فیصلہ کرتی ہیں. صدیق اکبر نے کہا میرا یہ ایمان ہے نبی کی نبوت کے بعد اگر کسی نے نبوت کا اعلان کیا دلیل نہیں دیے جائیں گے, قرآن نہیں پیش کیے جائیں گے, حدیث نہیں پیش کی جائے گی, تلوار اس کی گردن کو مار دے گی, تلوار اس کا فیصلہ کرے گی. آج ہم سے کہا جاتا ہے, میں کیا بتاؤں آپ کو, میں اپنی بات آگے بڑھا رہا ہوں میرے بھائیوں, انہیں مدعیان نبوت میں سے میں خطبہ جمعہ کے آخری مرحلے میں داخل ہو کر کے میں دور حاضر کا ایک بڑا عجیب و غریب فتنہ جو جس نے امت محمدیہ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. آئے دن واقعات اور حالات ہم سنتے رہتے ہیں, امت مسلمہ میں بے چینی پائی جا رہی ہے. وہ ایک عجیب و غریب فتنہ جس نے نبوت کا دعویٰ کیا, دنیا جسے مرزا غلام قادیانی کے نام سے جانتی ہے, جس کے ماننے والوں کو مرزائی کہا جاتا ہے, جس کے ماننے والوں کو قادیانی کہا جاتا ہے. میں نے کبھی اس پر کھل کر کے نہیں بولا, مجھے بولنے کا موقع نہیں ملا, لیکن میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی آج کے بعد آنے والے دو تین جماعت تک لگاتار انشاءاللہ اس شخص کے دجلو اور مکر و فریب کا پردہ فاش کیا جائے گا, انشاءاللہ اس کی حقیقتوں کو بے نقاب کیا جائے گا. ویسے علماء سلف نے, علماء اہل حدیث نے ایسے کارنامے انجام دیے ہیں قیامت تک روشن رہیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. رات کی تاریکی میں بھی علماء اہل حدیث کے کارنامے انشاءاللہ جگمگاتے رہیں گے. میں کیا بتاؤں, انہیں مدعیان نبوت میں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا, مرزا غلام قادیانی جس کا نام ہے. کون تھا معلوم ہے؟ یہ انگریزوں کا پیداوار تھا, انگریزوں کے یہاں چپراسی کیا کرتا تھا, انگریزوں کا ملازم تھا, یہ انگریز کا نمک خوار تھا, انگریز نے اسے پیدا کیا تھا, عجیب و غریب قسم کا یہ آدمی تھا. میں اس کے بارے میں کیا بتاؤں, بتائے اس نے سب سے پہلے یہ دعویٰ کیا میں اسلام کا اسکالر ہوں, میں اسلام کی طرف سے میں بہت بڑا مناظر اسلام ہوں. چند دنوں کے بعد یہ دعویٰ کیا اس نے یہ دعویٰ کیا میں مجدد ہوں, پھر آگے بڑھ کر کے یہ دعویٰ کیا میں سارے ولیوں میں سب سے افضل ہوں, پھر ایک قدم آگے بڑھایا اس نے یہ دعویٰ کیا میں مسیح موعود ہوں, پھر آگے کہا میں مہدی ہوں, اور 1900 کے آس پاس میں یہ اعلان کر دیا میں اللہ کا نبی ہوں. نعوذ باللہ, اسٹیپ بائی اسٹیپ اس نے یہ کارنامے انجام دیے. نعوذ باللہ, لعنت اللہ علی الکاذبین, اللہ کی لعنت ہو ایسے ملعونوں پر, اللہ کی لعنت ہو ایسے مردودوں.
मुद्दों पर उसने ये काम किया। पता है उसके बाद इसने आगे बढ़ करके ये भी कहा कि मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अवतार हूँ, मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डुप्लीकेट हूँ। फिर हिंदुओं के बारे में कहा मैं हिंदुओं के लिए कृष्ण का अवतार हूँ, ईसाइयों के लिए कहा मैं उनके लिए मसीह का अवतार हूँ। न जाने कैसी कैसी खुराफात और न जाने कैसी कैसी उसने बातें कही। और मेरे भाइयों उसने आगे बढ़ करके ये भी कहा, मिर्जा गुलाम कादियानी ने ये भी कहा कि हिंदुस्तान में जिहाद करना कुफ्र है, हिंदुस्तान में जिहाद करना ये हराम है। क्यों बताए? 1857 का मामला चल रहा था, यहाँ के मुसलमान और यहाँ के गैर मुस्लिम ये दोनों मिल करके अंग्रेज को भगाने पर तुले हुए थे, अपने देश को आजाद कराने की फिक्र में थे। तब इसने ये ऐलान कर दिया कि अंग्रेजों से जिहाद करना ये कुफ्र है, अंग्रेजों से जिहाद करना ये हराम है, नऊज़ बिल्ला। और मैं अगर आपको कहूँ, अगर उस वक्त में अंग्रेज की हुकूमत नहीं होती थी, अल्लाह की कसम है मिर्जा गुलाम कादियानी ये मुसलमानों के हाथों बच नहीं सकता था। अंग्रेज की हुकूमत थी, अंग्रेजों ने इसे बचा लिया और इसके फितने को फलने फूलने का मौका दिया। और उससे आगे बढ़ करके इसने ये भी कहा कि जिसने मोहम्मद को देखना हो नऊज़ बिल्ला वो मुझ में आकर के देखे। उसके अशआर हैं, मैं आपके सामने नकल कर रहा हूँ। कुफ्र को नकल करना कुफ्र नहीं होता है, मैं कुफ्र को नकल कर रहा हूँ। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह इसे अकीदे से उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। उसने ये कहा कि मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में, मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में। और कहा कि और आगे से बढ़ करके अपनी शान में, पहले जो शान था उससे बड़ी शान में आ गए हैं। कहा मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल, मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल, गुलाम अहमद को देखे कादिया में, गुलाम अहमद को देखे कादिया में। ये कादियान का रहने वाला था, पंजाब का इलाका जो मशरिक़ पाकिस्तान में आता है। कहना ये चाहते हैं हम, ये बताना चाहते हैं, इसने कहा सारे नबियों को अल्लाह ने 3 लाख मौजज़े दिए, मुझे अकेले अल्लाह ने 10 लाख मौजज़ा दिया। मौजज़ा कौन सा मैं बताऊँगा तो हंसी आएगी, लेकिन आज नहीं बताऊँगा, मैं आइंदा जुमा बताऊँगा। इसके मौजज़े ऐसे थे, करामात ऐसे थे कि सुनेंगे तो हंसी आएगी, आप जब्त नहीं कर पाएंगे। बहरहाल इन तमाम बातों से कतई नज़र मैं इसके अकीदे पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आप भी धोखे में ना आए और इन कादियानियों के फरेब में, इन मिर्जाइयों के दजल में बचने से हम और आप भी होशियार हैं। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह हमारी उम्मत मुस्लिमा के अकीदे की अल्लाह हिफाजत फरमाए, आमीन रब्बल आलमीन। देखो अल्लाह के बारे में इसका अकीदा क्या था, अल्लाह के बारे में मिर्जा गुलाम कादियानी मर्दूद मलून का अकीदा था, अल्लाह रोजा रखता है, अल्लाह हमसरी करता, अल्लाह भूलता है, अल्लाह सोता है, अल्लाह तबारक व ताला गलती करता है, नऊज़ बिल्लाह मिंबर से अल्लाह माफ फरमाए। उसकी इतनी बड़ी ये दजल, इतना बड़ा ये उस मक्का था, उसने अल्लाह के बारे में अकीदा रखा। और मुसलमानों का अकीदा क्या है? अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ض। ये हम मुसलमानों का अहलुस सुन्नत वल जमा वल हदीस हमारा ये अकीदा है। अरे सोना तो बड़ी दूर की बात, हमारे परवरदिगार को ऊंग नहीं आती है। मिर्ज़ाइयों का ये अकीदा, कादियानियों का ये अकीदा कि अल्लाह ताला सोता भी रोज़ा रखता है, नऊज़ बिल्लाह। और आगे बढ़िए, उसके बाद इसने कुरान के बारे में क्या कहा, कुरान के बारे में मुसलमानों का क्या अकीदा है? कुरान एक ऐसी लाजवाब किताब है, कुरान ये किताब हिदायत है कि इस किताब के आने के बाद अब इंसानियत को दूसरी किताब की हाजत नहीं है। मिर्ज़ा गुलाम